السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فعن وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم عن يميني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن شماله: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رواه أبو داود بإسناد صحيح. بلوغ المرام من أدلة الأحكام کی حدیث نمبر 252 سبھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کی راوی مشہور صحابی وائل ابن حجر رضی اللہ تعالی عنہ ہے. بیان کرتے ہیں: صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. صلیت، میں نے نماز پڑھی. مع النبی، نبی کے ساتھ. صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. آپ کی اقتداء میں نماز پڑھی، آپ کے ساتھ نماز پڑھی، مطلب آپ کی اقتداء میں نماز پڑھی. فکان یسلم عن یمینی، تو آپ نے دائیں جانب سلام پھیرا. فکان یسلم عن یمینی، سلم یسلم تسلیم، تو معنی ہوتا ہے سلام پھیرنا. نماز کے باب میں جب یہ صیغہ ہوگا سلم یسلم تسلیم، تو معنی ہوگا سلام پھیرنا، اور سلام کرنا کے معنی میں ہوتا ہے جیسے راہ چلتے ہوئے کسی مسلمان سے ملاقات کرتے وقت سلام کریں، السلام علیکم، یہ ہے سلم یسلم تسلیم. نماز کے اندر معنی ہوگا سلام پھیرنا، اور نماز کے باہر ہوگا تو معنی ہوگا سلام کرنا. یہاں ہم نماز کے متعلق گفتگو کر رہے ہیں، تو ترجمہ کیا ہوگا؟ یسلم، سلام پھیرنا. فکان یسلم، تو آپ سلام پھیرتے تھے. عین یمین ہی، یمین معنی دائیں، دائیں جانب، اپنے دائیں جانب. نماز میں سلام پھیرنے کا مطلب کیا ہے؟ تشہد میں ساری دعا سے فراغت کے بعد سلام پھیرنا، اس طور پر اپنا چہرہ دائیں کندھے کی طرف موڑنا، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا. فکان یسلم عن یمینی، تو آپ دائیں جانب سلام پھیرتے تھے. کیسے سلام پھیرتے تھے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ کہتے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پہ حدیث میں برکاتہ کا اضافہ ہے. بقیہ آپ دیکھیں نمازوں میں امام لوگ سلام پھیرتے تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دائیں اور بائیں جانب سلام پھیرتے تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہاں حدیث میں کیا ہے؟ وبرکاتہ. یہ بھی کیا ہے؟ جائز. اضافہ کیا ہے؟ ثابت ہے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اور کہتے ہیں، اسی پر عمل ہے. وبرکاتہ بھی اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں، اس طرح بھی سلام پھیر سکتے ہیں. ابو داؤد کی روایت یہ ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے. برکاتہ کا جو یہاں اضافہ ہے یہ کیا ہے؟ درست ہے، ثابت ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. فکان یسلم عن یمینہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو آپ دائیں جانی سلام پھیرتے ہوئے کہتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم معنی ہوگا تم پر سلامتی ہو، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں. وعن شمالہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شمال معنی بایاں. وعن شمالہ اور بائیں جانب، مطلب جب سلام پھیرتے تھے بائیں جانب بھی ایسے ہی کرتے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رواہ ابو داؤد بإسناد صحیح. اس حدیث کو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے صحیح سند کے ساتھ. یہاں پہ امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو حدیث نقل کی ہے، وعن شمالہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اصل نسخے میں دوسری سلام کے وقت وبرکاتہ کا لفظ نہیں موجود ہے، ورحمۃ اللہ یہاں تک موجود ہے. وعن شمالہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طرح ابو داؤد میں روایت ہے، یعنی دوسرے سلام میں وبرکاتہ کا لفظ ابو داؤد کی روایت میں نہیں ہے. تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز کا اختتام سلام پر ہے، نماز کا خاتمہ کس پر ہے؟ سلام پر ہے. تکبیرها التحریم وتحلیلها التسلیم، تحلیل تحریمها التکبیر وتحلیلها التسلیم. جو حدیث ہے کہ نماز کو حلال کرنے والی چیز کیا ہے؟ سلام ہے، یعنی سلام پھیرنے سے بندہ نماز سے فارغ ہو جاتا ہے اور اس پر جو پابندی عائد تھی وہ پابندی ساقط ہو گئی، ختم ہو گئی. وتحلیلها التسلیم حدیث میں ہے، ترمذی وغیرہ کی روایت میں. نماز کو حلال کرنے والی چیز سلام ہے، سلام پھیرنا ہے، یعنی سلام پھیرنے سے بندہ بہت ساری پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے، اس کے لیے چیزیں حلال ہو گئی. تو نماز کا اختتام سلام پر ہے، جسے مسلم شریف کی لمبی روایت ہے، آخری ٹکڑا یہ ہے، کان یختم الصلاۃ بالتسلیم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو سلام پر ختم کرتے تھے. تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں طرف سلام پھیرتے تھے، پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ ایک طرف سلام پھیرتے تھے، ایک طرف سلام پھیرتے تھے یعنی دائیں طرف. مسلم شریف وغیرہ کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ آپ ایک طرف سلام پھیرتے تھے.
کبھی کبھار اس پر بھی عمل کیا جا سکتا ہے، لیکن مکمل اور افضل یہی ہے کہ آدمی دونوں طرف سلام پھیرے، دائیں اور بائیں. اس حدیث سے بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ سلام میں وبرکاتہ کے الفاظ ثابت ہیں، ورحمۃ اللہ کے ساتھ وبرکاتہ بڑھا سکتے ہیں. نماز میں سلام پھیرنا یہ واجب ہے، نماز میں سلام پھیرنا یہ واجب ہے. جمہور صحابہ اور تابعین، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ایک طرف سلام کو واجب جبکہ دوسرے سلام کو سنت کہتے ہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ایک سلام کو سنت مانتے ہیں، اور احناف کا موقف یہ ہے کہ نماز سے خارج ہونے کے لیے سلام واجب نہیں ہے، بلکہ اگر نماز کے منافی کسی فعل کے ساتھ بھی نماز ختم کر دی جائے تو جائز ہے. یعنی آدمی اگر ہوا خارج کر دے تو کہتے ہیں اس سے بھی نماز ہو جائے گی، سلام کی ضرورت نہیں ہے. تشہد میں اتنا دیر تک اگر بیٹھ گئے ہیں اور سلام پھیرنے کی جگہ ہوا خارج کر دیے تو کہتے ہیں نماز ہو جائے گی. یہ احناف کا عجیب فلسفہ ہے، لیکن ان کا یہ موقف سنت کے سراسر خلاف ہے. شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ، امام صنعانی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر اہل علم نے سلام کو واجب قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ اگر اس سے پہلے وضو ٹوٹ جائے، یعنی سلام پھیرنے سے پہلے وضو ٹوٹ جائے تو نماز باطل ہے، چاہے وہ نماز فرض ہو یا نفل ہو، پھر سے نماز پڑھنا پڑے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں میں سلام پھیرتے تھے، پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف. یہ کیا ہے؟ نماز کا حصہ ہے، یہ واجبات میں سے ہے، یہ ضروری ہے. حدیث کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر دیکھ لیجئے. وعن وائل بن حجر رضی اللہ تعالی عنہ قال صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. وکان یسلم عن یمینی، تو آپ دائیں طرف سلام پھیرتے ہوئے کہتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعن شمالہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور بائیں طرف سلام پھیرتے ہوئے کہتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رواہ ابو داود بإسناد صحیح. اس حدیث کو امام ابو داود نے بیان کیا ہے صحیح سند کے ساتھ، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ نماز میں سلام پھیرنا ضروری ہے، پہلے دائیں طرف سلام پھیرنا ہے پھر بائیں طرف سلام پھیرنا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ کہنا ہے، البتہ وبرکاتہ کا اضافہ بھی کر سکتے ہیں کبھی کبھار، یہ ثابت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو علم نافع اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.